اس جہان فانی سے تجربہ ہمارا ہے اس جہان فانی سے تجربہ ہمارا ہے اس جہان فانی سے تجربہ ہمارا ہے بے ولایت حیدر زندگی خسارہ ہے کتنا خوبصورت ہے خلد کا تصور بھی کتنا خوبصورت ہے خلد کا تصور بھی سینکڑوں مکانوں میں ایک مکان ہمارا نوجوان اکبر کا حسن دیکھنے والے نوجوان اکبر کا حسن دیکھنے والے غور کیوں نہیں کرتے نام کتنا پیارا ذوالفقار حیدر سے بھی مدد نہیں مانگی ذوالفقار حیدر سے بھی مدد نہیں مانگی ہرملا کو اصغر نے مسکرا کے مارا شیر سنیے فرمائی شیر سنیے سنیے گا بے دلی سے لکھیں گے سب یزید کے حامی بے دلی سے لکھیں گے سب یزید کے حامی ہاں حسین جیتا ہے ہاں یزید ہاں سیرت شہ والا بطور خاص سیرت شہ والا کہہ رہی ہے فوجوں سے سیرت شہ والا